نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم وعن عائشة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران متفق عليه. عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن کریم کا ماہر قیامت والے دن نیکوکار بزرگ فرشتوں کے ساتھ ہوگا جو لکھنے والے ہیں, اور وہ شخص کے جس پر قرآن کریم پڑھنا مشکل ہے اور وہ اٹک اٹک کر پڑھتا ہے اس کے لیے دوہرا اجر ہے, دوہرا ثواب ہے. متفق علیہ, بخاری و مسلم میں اس کو جو روایت کیا گیا ہے. تو قرآن کریم کا ماہر کون ہوتا ہے؟ کہ جسے قرآن کریم زبانی یاد ہو, جو الحمد کے الف سے لے کے مناس کے سین تک بغیر کسی مشکل کے قرآن کریم زبانی پڑھ سکتا ہو, اور جس نے تجوید کے ساتھ قرآن کریم پڑھا ہو, اور فرائض واجبات کے علاوہ جو بھی اس کو وقت ملے وہ روزانہ قرآن کریم کی جو ہو تلاوت کرے, تو ایسا شخص جو ہے وہ قیامت والے دن نیکوکار بزرگ فرشتوں کے ساتھ ہوگا جو لکھنے والے ہیں, یعنی لوح محفوظ سے وہ اللہ کی کتابیں نقل کر کے لکھتے ہیں, یا یہ کہ بندوں کے اعمال لکھتے ہیں. کیونکہ دنیا میں قرآن کریم کا ماہر ان جیسا عمل ہی کرتا ہے, تو قیامت والے دن اسے یہ فضیلت دی جائے گی کہ ان کا شمار ایسے فرشتوں میں ہوگا. اور وہ شخص کہ جو اٹک اٹک کر قرآن کریم پڑھتا ہے تو اس کے لیے دو راہ اجر ہے, ایک تو قرآن کریم پڑھنے کا اور دوسرا یہ کہ مشقت برداشت کرنے کا. لیکن فضیلت کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو قرآن کریم کے ماہر کو زیادہ فضیلت حاصل ہے, اس کا شمار ان فرشتوں میں ہوگا جو لکھنے والے ہیں. تو ہمیں بھی قرآن کریم زیادہ سے زیادہ پڑھنا چاہیے. صحابہ رضی اللہ عنہم نے بھی قرآن کریم کی تلاوت زیادہ سے زیادہ کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے بڑے قاری جو ہیں وہ ابی بن کعب رضی اللہ عنہ, ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ, سالم مولا ابی حذیفہ رضی اللہ عنہ, معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ, اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ہیں. اس کے علاوہ بے شمار صحابہ رضی اللہ عنہم جو قرآن کریم کے حافظ تھے. تو قرآن کریم پڑھنے کی کیا فضیلت ہے؟ کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلما, کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کریم سیکھے اور سکھلائے. تو ہمیں قرآن کریم زیادہ سے زیادہ پڑھنا چاہیے. یہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے جس میں قرآن کریم کا نزول ہوا, اور یہ قرآن کریم ویسے تو جس طرح روایات میں ملتی ہے یہ بات کہ 23 سال کے عرصے میں قرآن کریم نازل ہوا, لیکن پورے کا پورا قرآن آسمان دنیا لوح محفوظ یا آسمان دنیا پر لیلۃ القدر میں نازل کر دیا گیا. اس کے بعد جوں جوں ضرورت پیش آئی 23 سال کے عرصے میں قرآن کریم کا پھر نزول ہوا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کریم کا جو نزول ہوا, تو قرآن کریم کے حافظ کی کیا شان ہوگی؟ اللہ پاک قیامت والے دن یہ بات فرمائیں گے اقرا ورتقی, کہ قرآن کریم پڑھتا جا اور جنت کے منازل طے کرتا جا, اور ٹھہر ٹھہر کر پڑھ جس طرح تو دنیا میں ٹھہر کر پڑھتا تھا, اور تیری آخری منزل وہی ہوگی جو تیری آخری آیت ہوگی. تو یہ قرآن کریم کے حافظ کی, قرآن کریم کے ماہر کی یہ شان ہوگی. تو اللہ پاک ہمیں بھی زیادہ سے زیادہ جو ہے قرآن کریم پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیں. جس نے تجوید کے ساتھ قرآن کریم نہیں پڑھا وہ تجوید سے جو ہے قرآن کریم پڑھنے کی کوشش کرے, کسی قاری سے آپ قرآن کریم پڑھنے کی کوشش کریں تاکہ آپ کا تلفظ ٹھیک ہو سکے. کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن کریم کو جو عرب کے لہجے میں پڑھو, تو جب ہم قرآن کریم کو عرب کے لہجے میں پڑھیں گے تو پھر قرآن کریم ہمارے لیے باعث ثواب ہے. شک و شبو سے بالا تر ہے عزت قرآن, ازل سے اللہ کی امام ہے رفعت قرآن, حیرت ہے کہ یہ خالق ہے نہ مخلوق رحمان, حقیقت قرآن حقیقت میں ہے صفت رحمان. یعنی کائنات کی ہر چیز یا تو خالق ہو سکتی ہے یا مخلوق. خالق تو اللہ پاک کی ذات ہے, اور مخلوق جو اللہ پاک نے پیدا کی. لیکن قرآن کریم کیا ہے؟ تو قرآن کریم اللہ کی صفت ہے. تو اللہ پاک ہمیں بھی
زیادہ سے زیادہ قرآن کریم پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیں اور قرآن کریم میں مہارت حاصل کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بھی ایسا معجزہ نہیں جو ہم دیکھ سکتے ہوں، لیکن قرآن کریم ایک ایسا معجزہ ہے جو ہم دیکھ سکتے ہیں، جو ہم ہاتھوں میں اٹھا سکتے ہیں. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائیں. وما علینا الا البلاغ المبین.